बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए माजी की एक खौफनाक गलती की निशानदेही की। हमारे मुल्क में ये जो दो पाकिस्तान शुरू हो गए, एक नहीं दो पाकिस्तान, एक पाकिस्तान के लिए एक अलहदा सेट ऑफ रूल्स, दूसरों के लिए अलहदा। इस मुल्क की जो लीडरशिप थी उसको कोई फिक्र नहीं है कि लोगों को इंसाफ मिले या ना मिले। ताकतवर हमेशा कानून से ऊपर रहना चाहता है, वो कानून के नीचे नहीं आना चाहता। सारे इकट्ठे होकर कहते हैं कि जी हमारे लिए अलहदा कानून बना दो, हमें एनआरओ दे दो। एक ही ब्लैकमेल कर रहे हैं कि नहीं तो आपकी गवर्नमेंट नहीं चलने देंगे। और ये ही जनरल मुशर्रफ ने सबसे बड़ी जो जुल्म किया इस मुल्क पे, एक तो आइन तोड़ा, लेकिन जो सबसे बड़ा जुल्म किया एनआरओ दे दिए ताकतवर को। पैसा तो जनरल मुशर्रफ का नहीं था, पैसा तो कौम को चोरी हुआ था। उसके पास तो राइट ही नहीं था कि उनको कहे जी नहीं हमने आपको माफ कर दिया। वज़ीर आज़म बात तो दुरुस्त कर रहे हैं। मुल्क में वाकई दो किस्म के कानून हैं और इंसाफ की हालत तो बहुत ही पतली है। लेकिन सवाल यह है, आज ही हुकूमत ने मुल्क के सबसे बड़े सूबे में तीसरे साल में 7वां आईजी और 5वां चीफ सेक्रेटरी लगा दिया। यूं पंजाब में औसतन आईजी को 6 माह और चीफ सेक्रेटरी को 9 माह मिल रहे हैं। ये बार बार इतनी तेजी से तबादले क्या साबित करते हैं? क्या ये साबित नहीं करते कि इस हुकूमत में आला सरकारी अफसरों को भी नौकरी का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं? क्या वज़ीर-ए-आज़म को मुल्क के सबसे बड़े सूबे के लिए एक अच्छा आईजी और मुनासिब किस्म का चीफ सेक्रेटरी नहीं मिल रहा? और अगर नहीं मिल रहा तो क्यों नहीं मिल रहा? ये हमारा आज का इशू होगा। जबकि आज वज़ीर इत्तलाअ फवाद चौधरी ने अपोजिशन को दिलचस्प खिताबात से नवाज दिया। जावेद लतीफ जो हैं कायना कमेटी के चेयरमैन, उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी ने एक कौमी सलामती के अदारे पर इल्जाम लगा दिया कि उनके कहने पर बिल लाया जा रहा है। और उन्होंने मुतालबा किया उस अदारे से कि आपकी स्ट्रीट का नोटिस है, अगर उन्होंने नोटिस ना लिया तो जो कायना कमेटी है वो आपको तलब करेगी और आपसे जवाब लेगी। जावेद लतीफ साहब एक सियासी जोकर हैं और सिर्फ अटेंशन सीकर हैं। उनका ख्याल है कि किसी तरीके से फौज उन्हें लिफ्ट करा ले। जो पार्टी की बदकिस्मती ये हो कि सवाए उसके कि वो GHQ के गेट के बाहर बैठे रहें और उसके बाद जो है उनकी अपनी कोई सियासी हैसियत ना हो, वो हर वही काम करेंगे जिसमें उनको लगे कि किसी तरीके से हमें कोई इदारा जो है वो उठा ले और हमें हमारे मुंह में वो फीडर जो हमारे लीडरशिप के मुंह में रहा सालों, वही फीडर दोबारा हमारे मुंह में डाल दे और हमें इक़्तिदार दे दे। इसके अलावा उनकी क्या पॉलिटिक्स? इससे ज़्यादा गैर संजीदा अपोजिशन, इससे ज़्यादा नालायक और नाअहल अपोजिशन पाकिस्तान की तारीख़ में किसी हुकूमत को नसीब नहीं है। मरियम नवाज़ हों, बिलावल हों, ये सिर्फ एक तरीके से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन सकते हैं। एक तो ये कि पाकिस्तानियों की किस्मत ही बहुत ख़राब हो, और दूसरा ये कि इतनी धांधली हो कि ये वहाँ पे जो है वो पाकिस्तान में आ जाए। तीसरा तो कोई तरीका नहीं। हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। एक दो नई खबरें भी आई है। बाबर आजम साहब अब कैप्टन नहीं रहे और नए कैप्टन का जो अनाउंसमेंट है वो 13 तारीख को होगी। टेस्ट मैचेस के लिए वो कैप्टन नहीं रहे, तो ये बड़ी दिलचस्पी सूरत हाल है। PCB की जो सूरत हाल थी सारा दिन आप मुलाजा करते रहे, उसका रिजल्ट ये निकला है। और दूसरा ये कि इलेक्शन कमीशन ने EVM को मुस्तरद कर दिया और उसने 37 एतराज़ात उसके ऊपर लगाए। तो ये लेटेस्ट चीज़ें भी आपके सामने हैं जो हम आज के शो में ये भी डिस्कस करेंगे पंजाब की सूरत हाल के साथ साथ। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जुमान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पार्लिमानी अमूर के वजीर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। और दरमियान में हम कोशिश करेंगे कि पंजाब की जो सूरत हाल है उस पर किसी एक्सपर्ट की राय भी हम जरूर ले लें। अली मोहम्मद खान साहब ये फरमाइएगा सर, ये जो पंजाब की सूरत हाल है ये बड़ी अलार्मिंग है। कहते हैं कि 3 साल हुए हैं सर और 7वां IG आ गया है और 5वां चीफ सेक्रेटरी आ गया, तो ये वजह क्या है? आपको कोई बंदा पसंद नहीं आ रहा, या कोई पंजाब के अंदर कोई बहुत बड़ा कहतुरुजाल है कि लोग परफॉर्म नहीं करते, या फिर उस्मान बुज़दार साहब के स्टैंडर्ड्स बहुत हाई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चौधरी साहब आपका बहुत शुक्रिया बुलाने का। सबसे पहले तो आपको बिलखुसूस, क्योंकि आप भी अपने नाम की इब्तिदा दुरूद शरीफ से करते हैं, तो आपको, आपके नाजरीन को, आपकी पूरी टीम को और पूरी पाकिस्तानी कौम को, उम्मत मुस्लिमा को आज 7 सितंबर यौम तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत जो है मुबारक हो। आज बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है। आज के दिन ख़त्म नबूवत के लिए पाकिस्तान की कानून साज असम्बली ने बहुत बड़ा काम किया था। जहाँ तक आपके सवाल का चौधरी साहब ताल्लुक है,
دیکھیں میں اس کو اس طرح سے ڈیفینڈ تو نہیں کروں گا، یعنی کہ آئیڈیلی اسپیکنگ تو ہونا یہ چاہیے کہ پہلے 2-3 مہینوں کے اندر آپ کی ٹیم بن جائے، لیکن یہ اختیار بہرحال آپ ایک وزیر اعلیٰ سے نہیں لے سکتے کہ اگر وہ کمفرٹیبل نہیں ہے چینج کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے۔ انعام غنی صاحب جو پچھلے آئی جی صاحب تھے وہ بھی ایکولی کمپیٹنٹ تھے، قابل ترین آدمی تھے، لیکن بعض اوقات آپ کی کیمسٹری نہیں ملتی، ہو سکتا ہے محترم عثمان بزدار صاحب سردار صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ کمفرٹیبل نہ ہو، کیونکہ ایگزیکٹ تو وہی بتا سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ ایک چوائس آپ ان کو بہرحال دینی پڑے گی۔ میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں، ہرگز میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 5 یا 6 آئی جی بدلنا کوئی اچھی بات ہے، لیکن اگر ایک آدمی کے ساتھ آپ کی کیمسٹری نہیں بن رہی یا آپ جس طرح کا اس سے کام لینا چاہ رہے ہیں اگر وہ نہیں کر پا رہا یا آپ کی ٹیم ورک نہیں بن رہی، اس طرح سے لے لیں تو پھر بہتر ہوتا ہے کہ آپ چینج کر لیں، اور ان کو جو ہے ایک اچھے عہدے پہ دوبارہ لگا بھی دیا گیا ہے، آئی جی ریلوے میرے خیال میں لگایا گیا ہے، کیونکہ بہرحال آئی تھنک کہ بزدار صاحب کو ہمیں یہ اختیار بہرحال دینا چاہیے۔ نہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ دیکھیں آپ نے بڑے کھلے دل کے ساتھ اس چیز کو تسلیم کیا ہے کہ یہ اچھا ٹرینڈ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود علی محمد خان صاحب کچھ سوال پیدا ہوتے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جب بھی اتنی اہم پوزیشن پہ کسی شخص کو لگایا جاتا ہے تو 3 ایشوز ہو سکتے ہیں، یا تو وہ پرفارم نہیں کر رہا ہے، یعنی بندہ ٹھیک نہیں تھا، اس کا مطلب آپ کی چوائس غلط ہوئی تو پھر یہ بھی غلط آپ کی غلطی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کی کچھ توقعات ہیں، آپ اسے کچھ کروانا چاہتے ہیں اور وہ کرنے کے لیے تیار نہیں، وہ یہ سمجھتا ہے کہ قانونی کام نہیں ہے اور اس وجہ سے آپ اس کو کہتے ہیں کہ آپ اس کو ہٹا دیں۔ تیسری جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے کوئی سٹینڈرڈز بہت ہائی ہیں اور اس سٹینڈرڈ کو کوئی بیوروکریٹ میچ نہیں کر رہا، تو یہ 3 ہی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اس کا مطلب عثمان بزدار صاحب کو 3 سالوں میں 7 آئی جی پسند نہیں ہے۔ دیکھیں جو آپ نے آخری بات کی ہے اس سے میں کسی قدر اتفاق کروں گا کہ ہمارا مین جو مینڈیٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا پنجاب میں پولیس کے نظام کو چلانا نہیں، اس کو ریفارم کرنا ہے، کیونکہ جب ہم اپوزیشن میں تھے تو پنجاب پولیس ایک بہت بڑا ایک ایشو تھا جس پہ ڈرنے کے زمانے میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ محترم وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب اس پہ اور وہ اور ہم خود بھی جو پارٹی کے ترجمان ہیں، خاص کر جو بدقسمت واقعہ ہوا ماڈل ٹاؤن کا جس میں کلنگز ہوئی تو بہت حرف تنقید آئی پنجاب پولیس پہ، حالانکہ پنجاب پولیس میں بہت جری جوان بھی ہیں اور بہت قابل لوگ بھی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ایک اوور آل امپیکٹ ان کا اچھا نہیں تھا۔ تو ہمارا جو مینڈیٹ تھا جس پہ ہمیں ووٹ ملا ہے ان میں ایک بہت بڑا پوائنٹ پنجاب پولیس کی ریفارم بھی تھا اور ہے، تو میرے خیال میں بزدار صاحب کو بھی اس کا بھرپور احساس ہے اور خان صاحب بھی ان سے اس کی ڈیمانڈ کرتے ہوں گے، اور ابھی حال ہی میں یہ بھی بات سامنے آئی کہ بزدار صاحب شاید چاہتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے اور کوئی چینجز کریں، اور وزیر اعظم صاحب نے ایک وزیر اعلیٰ کے منصب پہ جو ایک شخص منتخب ہے تو ان کو میرے خیال میں انہوں نے اختیار اور یہ ایک لیوے دیا ہے کہ آپ اپنی ٹیم بنائیں۔ میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ ایک وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ اپنی ٹیم چینج کرے، بنائے، کیونکہ اینڈ میں جا کے بزدار صاحب یا علی محمد کو کوئی نہیں پوچھے گا، what will people ask is 2 چیزیں پوچھیں گے، پنجاب پولیس کو کتنا ریفارم کیا، اور حرف تنقید وزیر اعظم عمران خان صاحب پہ خدا نخواستہ آئے گی۔ دیکھیں اگر کامیاب ہوتے ہیں سب کریڈٹ لیں گے، اس کا مطلب سٹینڈرڈز کا ایشو ہے، بیسیکلی ریفارمز کروانا چاہ رہے ہیں پنجاب کے اندر، ظاہر ہے پنجاب پولیس کا پرابلم ہے بڑا پرانا 150 سال پرانا۔ بالکل صحیح، بالکل اس کو دیکھیں زبیر صاحب، اگر ایک گورنمنٹ اچھا کرنا چاہتی ہے، وہ سمجھتی ہے کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ پرفارم نہیں کر رہی، لوگوں کو انصاف نہیں دے رہی، اور اس کے بعد اگر وہ ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں اس کو، اور پھر سٹینڈرڈ ظاہر عثمان بزدار صاحب کے ہائی ہیں، وہ اپنے صوبے کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، تو آپ کو کیا اعتراض ہے اس پہ؟ دنیا میں مطلب پتنی علی ظاہر سے بات ہے، حکومت میں بیٹھے ان کو ڈیفینڈ کرنا کسی نہ کسی طرح، یہ ڈیفینڈیبل ہے ہی نہیں یہ چیز۔ میرا خیال ہے حکومت کو ریفارم کا مطلب بھی نہیں پتا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، دیکھیں ریفارم سے ہوتا ہے بڑا پینفل اور سلو پروسیس ہوتا ہے جس میں بڑے پیشنس چاہیے ہوتی ہے۔ جب آپ ریفارم کی بات کرتے ہیں اور 3-3 4-4 مہینے بعد اڑائیں گے آئی جی کو، تو کون سا آئی جی اگر پرفارم نہیں کر رہا تو کیا کرے جی؟ نہیں تو پھر ریفارم کو چھوڑ دینا، پھر تو اس کا مطلب ریفارم تو نہیں ہے نا۔ ریفارم کے لیے تو آپ کو میں نے کہا بہت کوئی بھی آرگنائزیشن میں آپ ریفارمز کریں گے تو آپ کو اس کو 1.5 سال دینا ہے، بیکاز وہ
ایسی چیزیں کرنی ہوتی ہیں جس طرح ٹیکنالوجی پہلے analysis کرے گا، جس طرح دیکھے گا۔ انالیسس کرے گا جی پنجاب پولیس کو کس طرح سے بہتری بنایا 36 اضلاع ہیں پنجاب کے، آئی جی 1.5 سال میں ان کو وزٹ نہیں کر سکتے، ٹریننگ، ان کی پروموشن، ان کے انکریمنٹس، ان کے فیسلٹیز، ان کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں جو بڑھتی جا رہی ہیں، جو عوام کی ایکسپیکٹیشنز ہیں، تھانہ کچہری کا کلچر، وہ ساری چیزیں شامل ہیں نا. تو اس نے کتنی چیزیں کرنی. ابھی آپ 3 مہینے میں تو وہ سیٹل نہیں ہوتا اور آپ کہتے ہیں کہ آپ فارغ ہیں. تو پرابلم آئی جیز کا نہیں ہے، پرابلم عثمان بزدار کا ہے. اور یہ پلیز یہ اگر کہیں کہ عثمان بزدار کے سٹینڈرڈ اتنے آئی ہیں تو اچھی بات. ایک صوبہ چلا رہا ہے ایک بندہ، صبح نہیں چل 3 رہا سال سے چلا رہا ہے. 5 چیف سیکرٹری، 7 آئی جی. آپ جا کے کہیں کسی بھی جگہ انگولا میں یا امریکہ میں جا کے بتا دیں کہ یہ 3 سال میں ہو تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو فرسٹ کیس میں ٹیم، آپ کرکٹ کی ایگزامپل لے لیں نا، جو عمران خان اور یہ سارے سب، علی محمد رمیز راجہ لگایا اچھے. اب میں بتاتا ہوں، اگر آپ عمران خان کیپٹن ہوتے اور 3 سال کیپٹن شپ میں وہ اگر 7 وکٹ کیپرز چینج کر دیتے، ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، ہر 3 مہینے کے بعد وکٹ کیپر فارغ ہوتا، تو اس کا مطلب یا تو وکٹ کیپر کی پرفارمنس خراب ہے نا، یہ اس کو بھی ڈیفینڈ کرنے کی پرفارمنس بھی بڑی اچھی. جیسے یہ نہیں ڈیفینڈ کرتے کہ جی اسد عمر واز دی پوسٹر بوائے، ٹھیک ہے، جنہوں نے نیا پاکستان بنانا تھا. ٹھیک ہے، کیونکہ پلیز انڈرسٹینڈ کریں، جو سکے علی میرے بات سے ایگری کریں گے ایک چیز دیکھیں، جب ہم کہتے ہیں نا کہ ان کی پرفارمنس، تو ہم پرفارمنس میں یہ صرف یہ نہیں کرنے کے لیے آئے تھے کہ ہم گروتھ ریٹ ½ بڑھا دیں، ٹیکس ریونیو ½ ایکسپورٹ کی. انہوں نے کہا تھا ایک ہم پاکستان کو بدل دیں گے، وہ والا پاکستان تصور جو ریاست مدینہ کے مطابق ہے. لیکن عمران خان کی نیت اچھی ہے. ایک بات پلیز کرپٹ نہیں ہے، مجھے پلیز یار کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پلیز پلیز پلیز. ابھی بھی جو آپ تقریر سنا رہے تھے کہ 2 پاکستان چاہتے ہیں. ندیم بابر کے لیے کتنے، کون ہے ندیم بابر؟ کون سے ایلیٹ میں ہے نا، ان کے ساتھ انصاف ہوا ہے، ان کو اندر بند کیا ہے، ان کے خلاف نیب کے کیسز بنوائے ہیں، ان کا میڈیا ٹرائل کیا ہے، کھا پی کے جیبیں بھر کے اور پتہ نہیں کس کس کی جیبیں بھر کے چلے گئے. عمر ایوب صاحب نے پرفارم نہیں کیا، کیا ہوا ان کے ساتھ؟ کون سے 2 وزارت بدل گئی سر. وہ کیانی صاحب جو تھے ان کے ہیلتھ منسٹر، سر وہ کھا پی کے وزارت لے لی. ایک سیکنڈ، کھا پی کے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے کہ آپ زیادہ کرپٹ ہو گئے، ہر سال اور ورس ہو گئے. ہمارے زمانے میں ٹرینڈ پوزیٹو تھا، مطلب ہر سال کم ہو رہا تھا ہمارا انڈیکس، ان کے زمانے میں بڑھنا شروع. ویئر از دیکھیں آج بھی پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ بہت بڑا ظلم کر گئے ہیں جنرل پرویز مشرف صاحب، جو انہوں نے NRO دیا، تو اس NRO کی وجہ سے آج تک پاکستان کا تو آدھی کابینہ جو ہے 42% جو ہے نا ان کی کابینہ میں 42% مشرف کے ساتھ ہی بیٹھے، 42%. شیخ رشید کون سی کابینہ میں تھے جو ان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، جو جا کے بتاتے کہ GHQ کے گیٹ کتنے ہیں. اور آج جو ایسے فواد چودھری صاحب نے یہ بتایا کہ آپ اس گیٹ کے اندر سے داخل ہونا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح جس طرح جو فواد چودھری صاحب کی بیان پر میں کمنٹ کر دوں. دیکھیں فواد چودھری صاحب نے کہا، علی صاحب سن لیں، انہوں نے کہا یہ اس لیے باہر بیٹھتے ہیں کہ تاکہ ان کو وہ فیڈرز وہ مل جائے کہ یہ حکومت میں آگے، جیسے پہلے ان کے منہ میں فیڈر تھا. لیڈروں کس نے دیا تھا فیڈر؟ وہ کہہ رہے ہیں فوج نے. ڈائریکٹ بلیم کر رہے ہیں، ایکیوز کر رہے ہیں ہماری فوج کو کہ جی وہ پولیٹیکل چیزیں کرتی تھی. وہ ماضی کی فوجی قیادت کو کر رہے ہیں سر، جنرل ضیاء الحق کو. پتہ نہیں کیا. اب یہ تو پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ صرف اب فوج ٹھیک ہوئی ہے، پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں، پہلے والی خراب تھی. علی محمد خان صاحب اس کا جواب دے دیں اگر کوئی آپ دینا چاہ رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ فوج کو اس کی طرف سے ریجیکشن آنی چاہیے، کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے جتنی حکومتیں تھی فوج بناتی تھی. اس نے فواد چودھری نے علی محمد خان صاحب فیڈر منہ میں چاہیے جب جیسے پہلے دیتے تھے. جی علی محمد خان صاحب. نہیں، فیڈر تو اچھی چیز ہے جب تک وہ بچوں کو ملتی رہے. بڑوں کو فیڈر نہیں پینا چاہیے، چاہے وہ سیاسی فیڈر ہو یا فوجی فیڈر ہو. تو میں تو یہ فیڈر والی بحث میں نہیں جاؤں گا، کیونکہ کرنے کو بڑے کام ہیں. اور فواد صاحب سے پوچھ لیں، وہ تو بڑے وائبرنٹ ہیں، ابھی آپ کال میں لا لیں، آپ کو جواب دے دیں گے. تو دیکھیں وہ ایک پاسنگ کمنٹ کیا ہے، آپ کو ان کے موڈ کا پتہ ہے، وہ تھوڑی سی شرارت کرتے ہیں، تو تھوڑا سا ان کو خیر مارجن دے دیں. باقی وہ برے آدمی نہیں ہیں، وہ سب کا بھلا چاہتے ہیں. میں صرف اتنا کہوں گا کہ ٹھیک ٹھاک شرارت ہے ویسے علی محمد خان صاحب. یہ سیاسی جوکر کہہ دینا کسی کو، اور یہ کہہ دینا ہے کہ وہ MNA کیوں ہیں، ایسا شخص پارلیمنٹ کا حصہ کیوں. آپ تو پارلیمنٹ کے گیٹ کے باہر بیٹھے ہوئے، GHQ کے وزیر GHQ کے گیٹ کے باہر بیٹھنا چاہتے ہیں. وہ ایسا الزام لگا دینا. ویسے یہ شرارت نہیں ہے.
देखिए, थोड़ा सा चॉइस ऑफ वर्ड्स पे अगर आप एतराज कर रहे हैं, ठीक है, वो मैं समझता हूँ कि वो कुछ और भी कह सकते थे, लेकिन बहरहाल एक कमेंट उन्होंने किया है। सियासत में इस तरह की लोग बातें एक दूसरे को करते रहते हैं, कोई ऐसा मैं बात दूसरी कर रहा हूँ। देखिए, मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि असल इश्यूज की तरफ आए। जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज एक स्पीच में बात भी की है कि मुशर्रफ साहब के हवाले से बात की है कि जो NRO का उन्होंने जिक्र किया, ये जो एक दफ़ा किसी को एक मसला बन जाता है ना सियासत में, देखें शॉर्टकट या नकल के ज़रिए पास होना, ये एक दफ़ा आपको लत पड़ जाए वो निकलती फिर आपसे नहीं है। तो मियां नवाज शरीफ साहब या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सियासत है, मैं समझता हूँ कि इनको मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा। आसान नहीं था मियां साहब को मुल्क से बाहर जाके एक डिक्टेटर्स के ज़माने में मुल्क बदरी या पीपल्स पार्टी हैड देयर शेयर ऑफ प्रॉब्लम्स जो बेनज़ीर भुट्टो साहबा को फेस करने पड़े। लेकिन देखें चोई साहब, आप खुद भी एक लिखारी हैं और आप बातों की माहियत को उसको समझते हैं कि जब आपने NRO किया, इसका मतलब है कि यू वर रिफॉर्म्ड, ठीक है ना जी, कि आपने माजी की गलतियों को तस्लीम किया, जिस तरह ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन किया था मरहूम नेल्सन मंडेला साहब ने। तो उसके बाद अब मुझे सिर्फ थोड़ा सा आधा मिनट इस पे जरूर बोलने दें, शायद टाइम कम हो, कि जब NRO आपने कर लिया, चलो बहुत गलत काम किया, उसके बाद तो रिफॉर्म हो ना, उसके बाद तो रिफॉर्म हो, उसके बाद भी आप वही करेंगे कि एज लेट एज 2020 और 2021 कि अभी तक जो है किसी तरीके से आप इस चक्कर में हैं कि आपको IJ वाला रास्ता मिल जाए। यानी कि कोई वजह नहीं था। जुबैर साहब के साथ मैं कोई 2 दर्जन प्रोग्रामों में ये बात कर चुका हूँ, बार बार अच्छा भी नहीं लगता कि एक साबिक वज़ीर आज़म का तर्जुमान जो देखें, मेरी ज़ाती तो कोई हैसियत नहीं है ना जुबैर साहब की है, हम तो किसी जमात की या किसी लीडर की तर्जुमानी करने यहाँ बैठे हैं। तो जब ये GHQ में गए थे, तो मैं नहीं कहता ये खुद से गए थे, इनको भेजा गया। ज़ाहिर है चाय पीना अच्छी बात है और GHQ में मिले तो इससे अच्छी बात ही कोई नहीं, लेकिन आप क्यों गए? जब वहां से आपको उनकी तरफ से फिर बताया गया कि आप अपने मसले अदालत में हल करें। देखें, आप अपने जो है केसेस अदालत में हल करें और सियासी मसाइल जो है आप पार्लियामेंट में, तो आपको वहां से एक मैसेज क्लियर मिल गया ना कि प्लीज नो मोर, वो चीज नहीं है। बड़ा एक आखिरी बात आपने आखिरी बात बड़ा एक, अगर आप देखें, अगर आप जावेद चौधरी साहब ये आखिरी बात सुन लें प्लीज, आप अगर देखें थोड़ा सा देखें, गैर जज्बाती या एक गैर जानिबदाराना अगर हम तायराना नजर माजी पे, अभी हालिया माजी पे डाले, तो सबसे ज्यादा मसला अगर खुदा न खास्ता पड़ सकता था तो वो जरदारी साहब को पड़ सकता था एस्टैब्लिशमेंट से। लेकिन मैं ये समझता हूँ, ये मेरी अपनी सोच है कि एस्टैब्लिशमेंट में ये एक पुख्ता एक फैसला मेरे ख्याल में है कि वो माजी की गलतियां उन्होंने नहीं दोहरानी। कि कियानी साहब के दौर में कितनी अपॉर्चुनिटीज थी, वो नहीं किया टेक ओवर। तो मैं ये समझता हूं कि अगर फौज में इस चीज की है एक एस्टैब्लिशमेंट में कि वो अब चाहते हैं मुल्क में जमहूरियत हो, माजी में गलतियां सबसे हुई हैं, तो क्यों बार बार सियासतदान उधर घुसता है, क्यों बार बार जो है वो उनसे तवक्को लगाता है? आप आवाम से तवक्को लगाओ, आप अपनी परफॉर्मेंस से आगे जाओ। अली मोहम्मद खान साहब, मैंने ना ये इशू डेफिनेटली हम डिस्कस करेंगे, लेकिन जुल्फकार चीमा साहब हमारे साथ हैं, साबिक IG हैं, इनसे जरा वो पंजाब में जो तबादले हो रहे हैं उनके बारे में पूछना चाह रहा हूँ। चीमा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा सर, ये पंजाब में प्रॉब्लम क्या है? ये IG जितनी तेजी से, चीफ सेक्रेटरी थी तेजी से क्यों बदल रहा है? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो साहब, आज 7 तारीख है, पंजाब में 8वां IG लगा है, लेकिन ये मैं जरूर कहूंगा कि ये जो दोनों अफसर लगे हैं दोनों बहुत अच्छे हैं। कामरान भी नीट एंड क्लीन अफसर है एंड राव सरदार इज ऑल्सो अ वेरी वेल रिप्यूटेड अफसर। ठीक है, मगर यहाँ 2-3 चीजें बहुत अहम हैं। वो ये कि अभी तक पंजाब में पुलिस और इंतजामिया में बड़ी बदतरीन किस्म की मदाखलत रही है। लिहाजा मौजूदा हुक्मरानों को अपना माइंड सेट तब्दील करने की जरूरत है। वो अपने वादों के मुताबिक पुलिस में सियासी मदाखलत खत्म करें और उसे गैर जानिबदार कौमी इदारे के तौर पर अमर्ज होने दें। नए IG को मुकम्मल ऑपरेशनल और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी दें ताकि वो फील्ड से बुरी शोहरत के अफसरों को फारिग करे और दयानतदार और दलेर अफसर तैनात करे जो जराइम को कंट्रोल कर सके। लेकिन इसमें देखिए चीमा साहब, ये जो नए IG है ना, इनकी आपने भी तारीफ की है और हर तरफ से इनकी तारीफ सुनी है कि इन्होंने हर किस्म की पोस्टिंग देखी है, ऑनेस्ट भी हैं। ये अब आप जैसे लोग कह रहे हैं, मैं जिनसे भी मेरी बात हुई, तो यूं महसूस होता है कि ये बड़े तगड़े अफसर हैं। और बल्कि पंजाब पुलिस के बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आखिरी उम्मीद है पंजाब पुलिस के लिए। अब सवाल ये कि क्या ये टिक सकेंगे सर यहाँ पे? देखें, ये
کل میں نے جس طرح کہا کہ مائنڈ سیٹ کس کا تبدیل کرنے کی ضرورت ہے؟ حکمرانوں کا. یہ جو ہے ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی ول کیا ہے, ان کا ہدف کیا ہے. دیکھیں یہاں بات ہوئی ریفارمز کی, دونوں آپ کے پینلسٹ نے ریفارمز کی بات کی, اور علی محمد صاحب بڑے ایک نیک اور باکردار شخص ہیں, انہوں نے بار بار کہا جی ہم نے پولیس کو ریفارم کرنا ہے. ریفارم کا کیا مطلب ہے کہ دیکھیں ابھی تک انفارچونیٹلی بڑی بدقسمتی سے صرف باتیں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, ریفارم کا مطلب ہے. اچھا ویسے چیف صاحب یہ فرمائیے گا کہ پرائم منسٹر نے 3 آئی جیز کی تعریف کی, جس آئی جی کو لے کے انہوں نے تعریف کی اس کے بعد اسی آئی جی کو فارغ کیا گیا, اور توقعات کیا ہیں جو پوری نہیں ہو رہی گورنمنٹ کی وہاں پر؟ عوام چاہتی ہے پولیس ایسی ہو جو ایک ایماندار ہو اور غیر جانبدار ہو. علی محمد صاحب سے میری گزارش ہے کہ پرائم منسٹر صاحب سے جس طرح وہ تقریروں میں کہا کرتے تھے صرف اتنا ہی کہلوا دیں کہ پنجاب کے پولیس افسران ایماندار میں چاہتا ہوں اور غیر جانبدار چاہتا ہوں, بالکل جو نیوٹرل ہوں, امپارشل ہوں. ٹھیک ہو گئے. مگر وہاں تو سول سروس کی آزادی کا گلا دبانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. آپ کو پتا ہوگا کہ کسی ایم پی اے کا کام نہ کرنے والے سرکاری افسروں کو 6 ماہ قید کرنے کا قانون پاس کر لیا گیا ہے. لیکن چیف صاحب یہاں پہ نا ایک تھوڑی سی کنٹرڈکشن ہے کہ اگر تو فرض کریں کہ آپ کو کمزور آئی جیز اور کمزور چیف سیکرٹری چاہیے تھے تو وہ تو پہلے تھے, تو پھر تو ان کو کنٹینیو رہنا چاہیے تھا. اگر ان کو ہٹایا گیا ہے اور نئے لوگ تگڑے لوگ لے کر آئے تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ کچھ نہ کچھ تبدیلی آئے, کچھ نہ کچھ بہتری آئے. بہرحال یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, اور بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ویسے زبیر صاحب آپ کے اوپر اعتراض کیا جاتا ہے, بلکہ آپ کی پارٹی کے اوپر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ ہمیشہ شیلٹر لینے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے آپ کی ملاقاتیں تھیں بڑی کنٹروورشل ہوئی وہ, اور شکر ہے آپ سے چائے پینے گئے تھے. تو یہ فرمائیے گا کہ اب آپ کیا جواب دیں گے علی محمد خان صاحب کو؟ ایک تو علی محمد خان کے پاس جب کوئی جواب نہیں ہوتا تو میرے اوپر وہ اس بات کو سال ہو گیا, اور میرا خیال ہے وہ 10 دفعہ میں نے ایکسپلین بھی کیا ہے. پہلی بات تو یہ تھی کہ آپ این آر او لینے نہیں گئے. میں بالکل اپنے ایمان کے ساتھ میرے ساتھ چائے پینے آ جایا کریں, پارلیمنٹ ہاؤس نہیں اتنا کریں گے. اچھا میں نے خوبصورت آپ کی ایک دفعہ نہیں اچھی چائے پلاؤں گا آپ کو, 10 دفعہ یہ کہا, 10 دفعہ یہ کہا. اچھا پتہ ہے, بولیے. میں نے یہ کہا کہ جی میں آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو سیک اینی بینیفٹ فار اینی ون. ٹھیک ہے, پہلی بات تو یہ کہ میں اپنے لیے تو کچھ لینے ہی نہیں گیا تھا, نہ کسی اور کے لیے, پارٹی کے لیے. نو کچھ بھی نہیں, میں بالکل ایمان سے بتا رہا ہوں. ایک بات ہوتی ہے کہ آپ کی ایک ریلیشن شپ ہوتی ہے, اینڈ میں نے کبھی وہ ریلیشن شپ استعمال نہیں کی تھی. میں نے کبھی, میرے ظاہر پی ایم ایل این کو بہت جھٹکے لگے, ڈسکوالیفیکیشن ہوئی, اس کے بعد حکومت وہ توڑ پھوڑ ہوئی پارٹی میں, الیکشن 2018 کا ہو گیا, جیل ہو گئی مریم نواز کو, نواز شریف, میں تو نہیں کبھی کیا. لیکن دیکھیں آپ کی طرف سے جو ریبٹل آیا تھا وہ فوج کی طرف سے آیا تھا آپ کی ملاقاتوں کا, یہ ذہن میں رکھیں. یا تو آپ یہ کہہ دیں کہ غلط کہا ہے انہوں نے. نہیں, میں نے تو کبھی بھی نہیں کہا. اسی دن رات کو کہا تھا کہ انہوں نے صحیح کہا ہے کہ میں ملا تھا. میں نے تو کبھی, میں کیا مطلب, میں کیوں جھوٹ بولوں. یہ بھی کہا نا انہوں نے کہ آپ یہ تو عدالتی فیصلے آپ وہاں جائیں. 7 گھنٹے میں اگر یہی کہنا تھا تو پھر تو 2 ملاقاتیں 7 گھنٹے میں یہ تو نہیں ہو سکتی کہ انہوں نے کہا کہ جو عدالتی کام ہے وہ عدالت جائیں اور جو وہ پارلیمنٹ کے ہیں وہ پارلیمنٹ جائیں. تو باقی جو 6 گھنٹے اور 58 منٹ تھے تو اس میں کیا بات ہے؟ کیا طور بھی کی تھی. سوال یہ جو فواد چوہدری صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں یار. اچھا دوسری بات یہ کہ نہ میں گیٹ نمبر 4 سے بات اور بھی کی تھی, وہ بھول گئے. جی علی محمد خان صاحب, ان کو یاد ہے علی صاحب کو چائے پیے کافی عرصہ ہو گیا, بھول گئے. ایک بات یہ بھی کی تھی کہ فوج کو سیاست سے دور رکھیں, یہ بھی ان کو نسخہ دیا تھا. کیا کریں؟ فوج کو سیاست سے دور رکھیں. کس نے کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا یا ان کی طرف سے آیا تھا؟ علی محمد خان صاحب تھی نا اسٹیٹمنٹ, اسی میں یہ ان کی طرف سے آیا تھا, ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ میں کہیں تھا نا. جی بالکل. ہاں جی ہاں جی بالکل ہاں جی. اینی ویز میرا خیال ہے علی کو اور کوئی بات سمجھ نہیں آتی ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہ جی یہ کیوں کہتے. بات یہ ہے, لیٹس اسیوم میں غلط کیا تھا. فواد چودھری نے جو ابھی بات کی وہ صحیح کی ہے. حکومت میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں, شیخ رشید گیٹ نمبر 4 کی بات کرتے ہیں, ہم تو نہیں کرتے. ہی از انٹیریئر منسٹر آف پاکستان نا. میں تو ایک پرائیویٹ سٹیزن ہوں, ایک پولیٹیشین ہوں, اور میں اپنے پرسنل ریلیشن شپ کے بیسس پر گیا تھا. اور ایک بھائی میں تو یہی کہہ سکتا ہوں تو شیخ رشید صاحب پرسنل ریلیشن شپ ہے نا سر, وہ جا سکتے ہیں, ڈیفینڈ کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں. نا جب
इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ये कहता है कि ये गेट के बाहर इसलिए बैठते हैं GHQ में PMLN वाले क्योंकि इनको वो फीडर चाहिए मुंह में जैसे इनको पहले दिया जाता था। कब दिया जाता था? तो इसका मतलब ये है कि कंट्रोवर्शियल तो ये बना रहे फौज को और बड़े मजे से बाहर निकल के। अब आपने जवाब भी सुन लिया था, अली जाहिर सी बात है क्या डिफेंड करे, वो कह रहे हैं मजाक करते हैं। अभी फौज के बारे में वो कह रहे हैं हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फौज के बारे में मजाक करते हैं। मतलब आप देखें इतना हमारा एक बाइज्जत इदारा है जिसकी सबको एहतराम करना चाहिए और जिसको सबको सीरियसली लेना चाहिए। ये मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फौज के बारे में मजाक करते हैं। अली साहब ऐसे ये नुक्ता है, जाहिर इदारों के बारे में तो बात नहीं करनी चाहिए। आप अगर कल को चीफ जस्टिस साहब के बारे में ऐसे कमेंट्स दे देंगे कि वो जी देखें ये जिस तरह अदलिया इनको सपोर्ट करती थी आज भी ये जजेस से वही सपोर्ट चाहते हैं, तो जाहिर है वो प्रॉब्लम हो जाएगा। इस तरह फौज जो इदारे स्टेट के है ना, मेरा ख्याल है वो उनके साथ उनको बाहर रखना चाहिए ना, बाहर रखना चाहिए। क्या ख्याल है आपका अली साहब? नहीं चौधरी साहब, मैंने ये तो नहीं कहा, ये तो पता नहीं इन पे कोई आमद हुई है। मैंने कहा कि उन्होंने कमेंट किया है, सियासतदान कमेंट करते हैं एक दूसरे पे, मैंने ये अल्फाज अदा किए। दूसरा, मैं देखें मैं तो इस सोच का हूं और मैंने ये देखा है सियासत में, बल्कि मैं तो आपको ये कहूंगा कि जब मैं MNA बना पहली बार 13-14 की बात है, उस जमाने में तो इन्हीं के पीछे की बात ही नहीं करते। उस जमाने में तो टॉक शोज में इस तरह ओपन बात भी नहीं होती थी, फौज का तो नाम ही नहीं। जरूरत क्या है आपको अपने सियासी प्रोग्राम में फौज का नाम लेने की? ये इस ट्रेंड का हमें इसको उनको अपना काम करने दें, जो उनका काम है। जो कल जो दिन हमने सर मसला ये है कि जब एक वफाकी वजीर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करेंगे तो उसके बाद सर ये शोज में भी डिस्कस होगा, सबसे ज्यादा जिम्मेदारी गवर्नमेंट की बनती है। नहीं, मैं तो देखें चौधरी साहब, मैं तो आपको दोनों तरफ की बात कर रहा हूं ना। मैं ये तो नहीं कह रहा कि मैं किसी एक को चार्जशीट कर रहा हूं। मैं कह रहा हूं देखें, हम सबको जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए, अपनी अपनी डोमेन में सबको काम करना चाहिए। फौजी को आप अपना काम करने दें, वो बेहतर तरीके से करें। मुल्क आज पुरअमन है, बहुत हद तक अल्लाह का करम है। और कल जो हमने 6 सितंबर बनाया है, देखें आज 7 सितंबर है ना, आज यौम फजाइया है। मैं PF स्कूलों में पढ़ा हुआ था, वहाँ हम ये मनाते थे 7 सितंबर। लेकिन हमें तो खुशी की बात ये होनी चाहिए कि 7 सितंबर 1965, जिसमें से मैं तो कम अज कम नहीं पैदा हुआ था और जुबैर साहब हो सकता है यंग हो और आप भी शायद पैदा ना हो उस वक्त, लेकिन मेरा नुक्ता ये है कि हमें तो इसमें फख्र करना चाहिए कि माजी की बजाय आज आप जो है अपनी एयरफोर्स की परफॉर्मेंस 2019-20 की देख लें, जिस तरह नाको चन्ने चबुआ है। तो लेट द फोर्सेस डू देयर वर्क। हाँ, जो हमारा काम है आज, जिस तरह हम स्टैंडिंग कमेटी में बैठे ये EVMs पे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों पे और आई वोटिंग वगैरह पे, पार्लियामेंट में हम अपना किरदार अदा करें। जो पार्लियामेंटेरियंस का काम है लेजिस्लेशन करना और अपोजिशन का काम है वहां पे हमारी पॉलिसीज को तनकीद बनाना और सोल्यूशंस भी लेके आना, सिर्फ तनकीद ना करना, सोल्यूशंस भी लेके आना। तो मैं समझता हूं आए जरा थोड़ा संजीदगी से, 2 साल भी रह गए, काफी टाइम है रिफॉर्म्स करने के लिए भी। अगर हम संजीदगी से चाहें, नहीं करना चाहें तो फिर कम टाइम है। और साथ साथ हुकूमत की पॉलिसीज में जो ठीक हो गया, जुबैर साहब के पास आने दे। सर मैं आऊं वापस। जुबैर साहब, ये देखिए EVM जो है इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दी, उसकी वजह ये कि आप लोगों का काम था पार्लियामेंट के अंदर बैठ के फैसला करें। सर आप पार्लियामेंट में फैसला नहीं करते, इदारों को स्टैंड लेना पड़ता है। देखिए, पाकिस्तान की इलेक्टोरल हिस्ट्री बहुत बिटर है, बहुत ही खराब है। इलेक्शंस में इल्जामात लगते रहे हैं धांधली के। तो हमें जो भी अब रिफॉर्म्स की जो बात कर रहे हैं, बिल्कुल रिफॉर्म्स होने चाहिए, लेकिन उस पर हमें तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर ऑन बोर्ड नहीं है, जिसका फर्ज बनता है इलेक्शन कराना, जिसकी नंबर 1 रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर वो ऑन बोर्ड नहीं है, और वो इसलिए ऑन बोर्ड नहीं है चौधरी साहब क्योंकि इन्होंने एक सिस्टम थोपने की कोशिश की है। अगर इनका फर्ज बनता था कि पहले सबको कन्विंस करें। और दूसरी बात ये, चले मान लिया कि अली की बात मान ली, या वो फवाद चौधरी जब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर थे, या शिबली फराज हैं, कि जी आपकी नीयत साफ है। भाई अगर आपकी नीयत साफ है, मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी है जो ये इसको रिव्यू कर रही है। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ने इनवाइट किया इलेक्शन कमीशन के नुमाइंदे को। चेयरमैन सेनेट ने इनके साथ मिलकर रिजेक्ट कर दिया कि उसको नहीं बुला सकते। फाफिन के नुमाइंदे को नहीं आने दिया, पिलडैट के नुमाइंदे को नहीं आने दिया। एक और इदारा मैं भूल रहा हूं, हाँ नादरा जिसके ऊपर इन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटीज डाली हैं, नादरा चेयरमैन सेनेट की कमेटी में पेश नहीं हो सकते। ठीक है भाई। अच्छा, और जस्टिफिकेशन क्या दे रहे हैं कि आपको क्या जरूरत है उनको बुलाने की? भाई जिसने डिस्कस करना है, अली सुन लें,
جس نے ڈسکس کرنا ہے, جس نے اس نتیجے پر پہنچنا ہے کہ الیکشن کمیشن یہ جو نیا الیکشن ہوگا اور یہ جو مشین لے کے آ رہے ہیں کیا یہ اس تمام چیزوں کو پورا کرے گی, وہ جو تحفظات ہیں, تو آپ فیفن کے بندے کو کیوں نہیں ملنے دے رہے؟ آپ الیکشن کمیشن آپ نادرا کے بندے کو کیوں نہیں ملنے دے رہے؟ اتنی سمپل. اچھا مصطفیٰ کھوکر کو اس کمیٹی سے نکال دیا, مصطفیٰ کھوکر کو اس کمیٹی سے نکال دیا جس کے چیئرمین خود پیپلز پارٹی کے, وہ میں نام بھول رہا ہوں وہ ہے. مطلب آپ خود بتائیں کہ بھائی آپ ڈیبیٹ کرنے دیں نا, آپ میڈیا میں ڈیبیٹ کرنے دیں, آپ سٹینڈنگ کمیٹی. میڈیا میں جو ڈیبیٹ بہت زیادہ ہو رہی ہے. علی محمد خان صاحب میں نے وقفہ لینا ہے لیکن آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں, واپسی آپ کے ساتھ ہی ہوگی. سوال بڑا سیدھا ہے کہ الیکشن کمیشن ادارہ ہے جس نے الیکشن کروانے اس نے انکار کر دیا, اس نے مرشد کر دیا, 37 اعتراضات اس نے اس کے اوپر لگائے ہیں. آپ پارلیمانی امور کے وزیر ہیں, مجھے یہ بتائیے گا کہ جب ایک ادارہ اس مشین کے تحت الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے تو گورنمنٹ کیسے قانون کرے گی کہ اگلے الیکشن اسی مشین کے ذریعے ہوں گے؟ چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا پروگرام میں. دوبارہ خوش آمدید. علی محمد خان صاحب, گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ اگر ایک ووٹ بھی اضافی ہو تو قانون پاس ہو سکتا ہے, نئے الیکٹورل ریفارمز جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں اور اس کے بعد اس ای وی ایم کے ذریعے الیکشن ہو سکتا ہے. یہ گورنمنٹ سٹینڈ کر رہی ہے اس چیز پہ. اب اگر ادارہ نہیں مان رہا, الیکشن کمیشن نہیں مان رہا, تو آپ کیسے قانون پاس کریں گے؟ جوئی صاحب, پہلے تو میں تھوڑا سا زبیر صاحب کی تصحیح کر دوں. مناسب تو نہیں اس طرح کا لفظ یوز کرنا ہے کہ بہرحال چونکہ انہوں نے کچھ فیکٹس دیے ہیں, چونکہ وہ اسلام آباد سے دور ہیں, ان کو انفارمیشن نہیں ہوگی, تو میں آج کی ان کو بتا دیتا ہوں. کل اور آج جو 2 میٹنگز ہوئی ہیں, جن چیزوں کی طرف ان کا اشارہ تھا, میں شکریہ کے ساتھ بات کروں گا چیئرمین سینٹ کی کہ انہوں نے بڑا اچھا سٹیپ لیا. اور جو ایک لیٹر بھیجا گیا تھا محترم تاج حیدر صاحب کی طرف سے جو اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں چونکہ منسٹر کے طور پہ وہاں بیٹھا ہوتا ہوں تو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے کہ ان کے لیٹر کے بعد انہوں نے الاؤ کیا فافن والے بھی آ جائے, انہوں نے بریفنگ دی, الیکشن کمیشن والے بھی آ جائے, انہوں نے بریفنگ دی. کل نادرا والے بھی آئے تھے, اور جو محترم مصطفیٰ نواز کھوکر بھائی کی بات کی ہے, چھوٹا بھائی اپنا قابل آدمی ہے اور بڑا سمجھدار ہے, اس کو تو انہوں نے الاؤ کر دیا ہے. تو جو چاروں ایشوز انہوں نے بتائے ہیں وہ ایڈریس ہو گئے ہیں. جو آپ کا نقطہ ہے وہ اہم ہے. دیکھیں, ہم نے تو آپ کی قانونی پوزیشن بتائی ہے حکومت نے کہ اگر ایک ووٹ کی بھی برتری ہے تو قانون ہم بنا سکتے ہیں, لیکن دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی بات میں بھی وزن ہے کہ الیکشن کمیشن اگر تیار نہیں ہے, اور کیونکہ الٹیمیٹلی تو الیکشن کمیشن نہیں کرنا ہے, تو ہم کوئی چیز الیکشن کمیشن پہ تھوپیں گے نہیں. ہم نہیں چاہتے کہ کسی چیز کو, اچھی چیز کو کنٹروورشل بنائیں. آج سے 6-7 مہینے پہلے وزیر اعظم صاحب نے اپوزیشن کو دعوت دی تھی, ان کو بات کی تھی, ان سے ہم نے انگیج کیا. انہی فواد چودھری صاحب نے بھی انگیج کرنے کی کوشش کی, میں نے بھی کیا, اور ابھی بھی اس پہ بڑی فروٹفل ڈسکشن ادھر ہوئی ہے. حالانکہ مجھے لگ نہیں رہا کہ وہ ای وی ایم کو ابھی مان رہے ہیں, لیکن انگیج ہم نے کیا ہے. لیکن آئیڈیل ماحول اس میں یہ ہوگا کہ پبلک اوپینین اور یہ ساری چیزیں اس کے حق میں ہوں. عوام تو چاہتی ہے کہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو, لیکن ہم اس کو کنٹروورشل بنا کے کرنا نہیں چاہیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حتمی نہیں ہے کہ اگلے الیکشن ای وی ایم کے ذریعے ہوں گے, کیونکہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جو اعتراضات آ رہے ہیں اس میں ایک سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ وقت بہت کم ہے. اس دورانیے کے اندر نہ مشینیں خریدی جا سکتی ہیں, نہ سسٹم انسٹال کیا جا سکتا. دیکھیں چوئی صاحب, میں تو آپ کو حکومت کی پوزیشن بتا سکتا ہوں نا, میں تو الیکشن کمیشن کی بہاف پہ بات نہیں کر سکتا. میں تو آپ کو ایک آئینی پوزیشن بتائی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن انڈرٹیک ہی نہیں کرنا چاہتا تو زبردستی تو ہم ایک آئینی ادارے پہ نہیں کر سکتے, لیکن لا اگر ہم بنا دیتے ہیں تو آئینی طور پہ پھر لا کے مطابق چلنا ان پہ ایک آئینی ذمہ داری ہوگی. لیکن ہماری رائے, ہماری سوچ یہ ہے, وزیر اعظم صاحب کی خواہش بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری بھی ہے کہ ہمارے پاس ٹائم ہے, اگر ول ہونا, اگر نیت ہو کہ ہم نے کرنا ہے, اور اس میں اپوزیشن کا بڑا رول ہے. الیکشن کمیشن نے آج یہ بات کی بھی ہے کہ علی صاحب اس میں علی صاحب مسئلہ یہ کہ الیکشن کمیشن یہ تازہ ترین کیونکہ آ رہی ہے نا ساری چیزیں جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, الیکشن کمیشن یہ سٹینڈ کر رہا ہے کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ہم اس ٹائم کے ذریعے ای وی ایم کے ساتھ یا نئے الیکٹورل ریفارمز کے ساتھ ہم الیکشن نہیں کروا سکتے. تو اب اگر وہ قانون بنا دیتے ہیں آپ تو ایک نئی کنفیوژن پیدا کر دیں گے آپ. دیکھیں, میں تو پہلے اس پوزیشن کو واضح کر چکا ہوں کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے, اور ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ایک آئینی کیوس جو آپ نے لفظ یوز کیا وہ کریٹ ہو. ہم صاحب تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ اگلا الیکشن جو ہے وہ شفاف ہو, اور اس کے لیے ٹیکنالوجی سے ہم مدد لیں. دنیا کے بہت سے ملکوں میں ای وی ایم یوز ہو رہا ہے, کوئی ایسا راکٹ سائنس نہیں ہے, نہ وی آر ناٹ ری انوینٹنگ دا ویل, صرف ہم نے وہی ٹیکنالوجی یہاں اپنے ملک میں یوز کرنی ہے. اور آج آپ دیکھ لیں جوئی صاحب, آپ خود بھی ٹیکنالوجی کے سب سے بڑے یوزر ہیں. جس طرح آپ یوٹیوبنگ کرتے ہیں, جس طرح آپ نے ٹیکنالوجی سے فائدہ لیا ہے, جس طرح ہم سب فائدہ لے رہے ہیں, جس طرح میں آپ سے کوسوں دور بیٹھا ہوں لیکن یہاں پہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں,
So बिल्कुल technology is सर। the ये way जुबैर forward। साहब आप खुद तो यही आईटी बात के कर रहे हैं। एक्सपर्ट हैं, इन्होंने आईटी यूनिट में काम किया है और ये सॉफ्टवेयर्स के उसको अच्छी तरह समझते हैं। जुबैर साहब, एक तो government मैं तो flexible है। इन्होंने क्लैरिफिकेशन की, एक तो पीटीआई वाले कभी खुद से बस नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। उनका हक है जी बोलने। नहीं हक है, लेकिन एक्सप्लेन कर दिया अली ने बड़े अच्छे तरीके से। देखिए इन्होंने कहा 4 इतराजात मैंने किए थे, तो इसका मतलब जब हम इतराजात कर रहे थे तो हमारी बात, बिकॉज जस्टिफिकेशन थी नहीं ना कि आप कैसे उस वक्त ये बहस किए चले जा रहे थे शिबली फराज और फवाद चौधरी कि नहीं हम फैसला करेंगे कि किसको आके ब्रीफिंग करनी है। सो वो जो उन्होंने एक्सेप्ट किया ना सेनेट चेयरमैन ने, उनके पास कोई ऑप्शन था ही नहीं कि सिवाय इसके बट गवर्नमेंट फ्लेक्सिबल है ना सर। कोई फ्लेक्सिबल नहीं है, पहली दफा नहीं करना चाहिए, इतराज करना क्यों चाहिए भाई? कौन सी स्टैंडिंग कमेटी होती है, उसने किसको बुलाना है? स्टेट बैंक के गवर्नर को बुलाना है या फाइनेंस सेक्रेटरी को बुलाना है या जिसको भी बुलाना है, ये उसका काम है। ये तो फैसिस्ट रजीम्स में होता है कि आप इसकी बात सुनेंगे और इसकी नहीं सुनेंगे, अथॉरिटेरियन रजीम्स। अच्छा, वैसे आप शफाफ इलेक्शन नहीं चाहते? हम क्यों नहीं चाहते? हम सबसे बड़ी जमात है, सबसे ज्यादा सपोर्टर्स हमारे हैं। टेक्नोलॉजी के साथ गांधी से ये आए हुए हैं। आरटीएस किसने बिठाया था? किसने बैठाया था? इन्होंने तो बिठवाया था। वो उस वक्त आरटीएस टेक्नोलॉजी सिस्टम था ना, ये कहते हैं टेक्नोलॉजी बड़ी अच्छी चीज है। आरटीएस इंट्रोड्यूस हुआ, बैठ गया, 1 घंटे में बैठ गया। तो आपने अच्छा बनाना था ना सर, आपकी गवर्नमेंट थी, आप सिस्टम नहीं अच्छा बना सके, वो बैठ गया। बैठ गया ना। टेक्नोलॉजी का मसला ये होता है। अभी एफबीआर का सिस्टम कैसे हैक हो गया? वो टेक्नोलॉजी नहीं थी। पूरा डेटा, पूरा नेशनल डेटा सारा हैक होके किसके पास है? आपके अकाउंट में आपको चले गए। आपको पता है फाइनेंस मिनिस्टर ने क्या कहा? जो लास्ट उनका स्टेटमेंट थी कि 90% रिट्रीव हो गया, 10% चौधरी साहब अभी तक नहीं हुआ। ये है टेक्नोलॉजी इनकी, ये है इनके यूजर। और बैठ के बजाय कि शर्मिंदगी शो करें कि भाई अब भी एक जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान का एफबीआर का डाटा हैक हो गया और फाइनेंस मिनिस्टर साहब को पता ही नहीं था। वो कहते हैं कि फाइनेंस मिनिस्टर साहब का अपना डाटा, प्राइम मिनिस्टर साहब का, प्रेसिडेंट साहब का, अपोजिशन लीडर का, मियां नवाज शरीफ साहब की सारी फैमिली का सारा डाटा इंडिया सारा पहुंच गया ना इंडिया में। अब उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने लेनी है? और फिर ये कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी बड़ी अच्छी चीज होती है, बट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी आना चाहिए। गार्बेज इन गार्बेज आउट जैसा डालेंगे वैसे ही रिजल्ट निकलेगा। बिल्कुल। लेकिन बहरहाल इलेक्शन मुतनाज़ नहीं होने चाहिए, इलेक्शन शफाफ होने चाहिए। जुबैर साहब और गवर्नमेंट और अपोजिशन को बैठ के एक ही बार फैसला करना चाहिए। कौम आपसे ये तो बिल्कुल क्लियर है, इनको फैसला आपने गुफ्तगू सुनी, हमने खुद करना है। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।